صحت عامہ اور آبپاشی کے وزیر مملکت میر ظہور احمد نے محکمے کے افسران کی ایک میٹنگ میں پبلک ہیلتھ انجینئرنگ سکیموں کی موثر عمل آوری کی ہدایات دی۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو بہتر خدمات فراہم کرنے کے لیے ورک کلچر میں بہتری لانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ میٹنگ سے متعلق مزید تفصیلات کے لیے پیش ہے عکس پرواز کی یہ رپورٹ۔ صحت عامہ کے وزیر مملکت میر ظہور احمد نے وادی میں پی ایچ ای سکیموں کی موثر عمل آوری پر زور دیا ہے تاکہ لوگوں کو پینے کا معیاری پانی دستیاب ہو سکے۔ محکمے کی ایک جائزہ میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے وزیر نے کہا کہ لوگوں کو بہتر خدمات بہم پہنچانے کے لیے ورک کلچر میں بہتری لانے کی اشد ضرورت ہے۔ انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ ماہ رمضان کے دوران لوگوں کو بلا خلل پانی فراہم کیا جانا چاہیے۔ میٹنگ میں جانکاری دی گئی کہ این آر ڈی ڈبلیو پی کے تحت 358 اسکیمیں، نبارڈ کے تحت 28 اسکیمیں، جبکہ ایل آئی سی کے تحت 29 اسکیمیں ہاتھ میں لی گئی ہیں۔ ان اسکیموں میں سے گزشتہ برس کے دوران 52 اسکیمیں مکمل کی گئی ہیں، جبکہ باقی ماندہ اسکیموں کو رواں مالی سال کے دوران مکمل کیا جائے گا۔ وزیر کو بتایا گیا کہ رواں مالی سال کے دوران صوبے میں پینے کے پانی کی سہولیات کو تقویت دینے کے لیے 125 کروڑ روپے مختص رکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ محکمے نے صوبہ کشمیر کے مختلف علاقوں میں 20,000 ہینڈ پمپ نصب کیے ہیں، جبکہ رواں برس کے دوران اس طرح کے 460 پمپ نصب کیے جائیں گے، جن پر 12,48,00,000 روپے صرف کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے محکمے کے سیکرٹری ایم راجو نے محکمے کے کام کاج کا تفصیلی خاکہ پیش کیا۔